आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। तकरीबन वफाक ने मौसम सरमा की तातीलात के बाद पीर से तालीमी इदारे खोलने का ऐलान कर दिया है। पीर से मुल्क भर में तमाम तालीमी इदारे 3 मरहलों में खुलना शुरू हो जाएंगे। आज नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के इजलास के बाद वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद ने तालीमी इदारे मरहलावार खोलने का ऐलान किया। 18 तारीख को 9, 10, 11, 12 जो है वो खुल जाएंगे। जो 25 को क्लास पहली से या पहली से पहले से लेके 8वीं तक जो क्लासेस खुलनी थी, उसका फैसला किया गया कि उसको 1 हफ्ता आगे कर दिया जाएगा। वो 1 तारीख को खुलेंगे। जो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं वो भी 1 फरवरी को खुल जाएंगे। इस साल बगैर इम्तिहान के किसी बच्चे को पास नहीं किया जाएगा जिस तरह पिछले साल किया गया था। अगले हफ्ते मजीद जायजा लिया जाएगा नेशनल कमांड ऑपरेशन सेंटर में, क्योंकि प्राइमरी बच्चों ने आना है और सेकेंडरी और हायर एजुकेशन ने आना है, तो उससे पहले ये देखा जाएगा कि शहरों के अंदर इन्फेक्शन कितनी है और उसका हिसाब किताब लगा के कोई पॉलिसी जो है वो अगले हफ्ते की जाएगी। ये मुमकिन है अगर किसी शहर में इन्फेक्शन रेट बहुत ज्यादा है तो वहाँ पे तालीमी इदारे ना खोले जाएं, लेकिन जो बाकी अजला है वहाँ पे खोल दिए जाएं। शफ़क़त महमूद का कहना था कि तालीम और सेहत को लेकर साथ चलना होगा। यकीनन कोरोना जारी है, ख़त्म नहीं हुआ, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान का फैसला है कि तालीम और सेहत को अब साथ साथ चलाना होगा। स्कूल बंद होने का या तालीमी इदारे बंद होने का एक वाज़े असर जो है वो इन्फेक्शन रेट पे पड़ता है। तो 26 नवंबर को हमने बंद किया, उससे ग्राफ कुछ नीचे आया, लेकिन जो हमारे पास लेटेस्ट स्टेटिस्टिक्स है, पॉजिटिविटी रेशो जो है वो 7.14 से कम होकर 6.10 पे आई है, लेकिन अभी भी निस्बतन ज्यादा है। और जो रोजमर्रा के केसेस हैं वो 3000 से कम होकर 2300 तक पहुंचे हैं, लेकिन अभी भी हाई इन्फेक्शन रेशोज हैं और केसेस जो हैं वो बढ़ रहे हैं। तालीमी इदारे बंद होने से बहुत नुकसान हुआ है तालीम का पिछले 8-9 माह में, लेकिन साथ साथ हमने सेहत का भी ख्याल करना है, कम से कम रिस्क हो और साथ साथ तालीम का जो सिलसिला जो है वो भी जारी रहे। ये उसी सूरत में जारी रह सकता है जब इंतहाई एहतियात की जाए, लाजमी मास्क पहने जाएँ। और क्योंकि आज भी पाकिस्तान में कोरोना वायरस पूरी तरह काबू में नहीं है, पिछले 10 रोज़ में औसतन रोज़ाना 2175 केसेस के साथ यौमिया 40 अमवात रिपोर्ट्स हो रही हैं। हमारे यहाँ एक्टिव केसेस की तादाद भी अब 34,000 के करीब है और क्रिटिकल मरीजों की तादाद भी 2250 के करीब हो चुकी है। इसी दौरान ये खबरें भी हैं कि पाकिस्तान में वैक्सीन कब आएगी और कौन सी वैक्सीन आएगी, इस सिलसिले में इब्हाम बढ़ रहा है, मुतज़ाद खबरें सामने आ रही हैं। इब्तिदा में तो ये बताया गया था कि जनवरी में पाकिस्तान में वैक्सीन अवेलेबल हो जाएगी, फिर 100% यकीन से कहा गया कि इस क्वार्टर में और बल्कि उससे कहीं पहले ये वैक्सीन हो जाएगी, मगर ये कन्फ्यूजन बरकरार है। इसी दौरान तालीमी इदारे खोलने का फैसला हुआ है। तमाम उमूर पर बात करते हैं। एक बार फिर हमें ज्वाइन करें डॉक्टर फैसल सुल्तान, वज़ीर-ए-आज़म के मामले खुसूसी बराए सेहत। तालीमी इदारे खोलने का फैसला हो गया है। डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा, आप मेडिकल साइड को, साइंस को रिप्रेजेंट करते हैं हुकूमत की फ़ैसला साजी में, आपकी कोई तशवीश है, आपको कंसर्न है कि तालीमी इदारे खुल रहे हैं और कोरोना तो जारी है? मेन खदशा ये है जी कि बीमारी की जो दूसरी लहर थी, सेकेंड वेव जिसको हर कोई बोल रहा है, वो एक पीक पे पहुंची और जब हमने एनालाइज किया तो हमें एहसास हुआ कि हमें 2-3 ऐसी एक्टिविटीज़ थी जिनको के कर्टेल करने की, रोकने की ज़रूरत थी ताकि बीमारी पे, वबा पे काबू पाया जा सके। एक जो इंडोर शादियां थी, दूसरी चीज़ रेस्टोरेंट्स थे और तीसरी चीज़ थी जो बहुत बड़ा हमारा सेगमेंट है एजुकेशन का, जिसमें तकरीबन हमारी 5 करोड़ के करीब आबादी जो है, बच्चे जो हैं वो उसमें पढ़ते हैं और वो हर रोज़ जाते हैं और अक्सर स्कूलों के जो क्लासरूम्स हैं छोटे हैं और वो टाइट एनवायरनमेंट में होते हैं और छोटे बच्चों के साथ या बच्चों के साथ अमूमी तौर पे बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट SOPs करना इतना आसान काम नहीं। अब ये 3 चीज़ें थी और इन्हीं तीनों सेक्टर्स को बंद किया गया। जब इनको देखा गया तो फिर बीमारी की जो दूसरी लहर है उसकी तेज़ी में कुछ कमी आनी शुरू हुई। अब मौजूदा सूरत हाल ये है कि कमी तो आई है, लेकिन पिछले 2 हफ्ते में हमने इस कमी के आते आते कुछ थोड़ा ठहराव देखा है। जो हमारी वेव है वो एक जगह रुक गई है, फर्दर नीचे नहीं जा रही। इसलिए आज इस सूरत हाल का अज़-सर नौ दोबारा से जायज़ा लेना बहुत ज़रूरी था। ज़ाहिर है तालीमी जो हमारा सेक्टर है, उनके तमाम स्टेक होल्डर्स जो हैं, जो एजुकेशन के मिनिस्ट्रीज़ हैं, उनसे उनका पॉइंट ऑफ व्यू भी लेना था, लेकिन हमने हेल्थ को भी देखना था और इनके दरमियान एक तवाज़ुन रख के फ़ैसला करना।
تو فیصلہ یہ ہوا کہ یہ جو بورڈ کی کلاسز ہیں 9ویں سے اوپر والی 9 through 12 ان کو اس لیے اجازت دی گئی کھولنے کی کیونکہ ان کے امتحان ہیں، اور یہ اگر ٹوٹل میں گنا جائے تو یہ جو بچے اسکولوں میں پڑھتے ہیں، تعلیمی اداروں میں ینگ لوگ پڑھتے ہیں، اس کا تقریباً یہ 10% بنتا ہے. تو یہ ایک بتدریج سا پروسیس ہے اس کو، لیکن باقیوں کو تھوڑا آگے کر دیا گیا تاکہ کہ ہم دیگر اعداد و شمار اور ایوالونگ سچویشن کو دوبارہ سے دیکھ سکیں، تاکہ پھر ہم ایک دفعہ جائزہ لے کے فیصلہ کریں کہ آگے کیا کرنا ہے. ڈاکٹر صاحب یہ ایس او پیز پہ عمل کرانا دیکھتے ہیں کیسے، کیونکہ سپٹمبر میں ہم نے ایکسپیرینس کیا تھا جب کھولے تھے تو ایک دم انفیکشن میں اضافہ ہوا تھا، تو اب پھر ہم یہ کر رہے ہیں تو یقیناً یہ اپ ہل ٹاسک ہوگا اگین کہ ایس او پیز پہ عمل ہو. سب سے اولین اسٹریٹجی سکسیسفل امپلیمنٹیشن کی یا سکسیسفل پلاننگ کی تو یہ ہے کہ ہم نے اس کی سٹیجنگ ذرا فردر لمبی کر دی. آج آپ کو معلوم ہے کہ جو ہم نے اجازت دی جن کلاسز کو کھولنے کی، وہ جو ناگزیر تھے، جو جن کے بورڈ کے ایگزامز وغیرہ ہیں، لیکن باقی سب کو ہم نے تھوڑا سا آگے کر دیا. تو ایک تو یہ کہ ہم دوبارہ سے سارے فیکٹس اور فگر اسٹیٹسٹکس دیکھ سکیں، اور اس دوران جو سکولز 9th to 12th کو پڑھا رہے ہیں ان کی امپلیمنٹیشن، وہاں کی پریکٹس، ان کی ٹریننگ اور تھوڑا ان کی مانیٹرنگ جو ہے وہ بھی بہتر ہو چلے گی، تو ذرا تیاری ہو جائے گی باقی چھوٹے بچوں کو. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ آج چیزیں سامنے بھی آ رہی ہیں، اور ویسے تو خیال یہ تھا کہ جنوری میں ہمارے یہاں ویکسین آنی شروع ہو جائیں گی، پھر کہا فیبرری میں، پھر کہا مارچ میں، تو آ ہی جائیں گی. اب یہ ایک عجیب و غریب خبریں آ رہی ہیں کہ جی ویکسین کے حوالے سے کوئی ڈیفینٹ فیصلہ نہیں ہے، ڈیفینٹ ویکسین نہیں پتہ، ڈیفینٹ آرڈرز تک پلیس نہیں ہوئے ہیں. کافی یہ ایک تشویشناک اب صورتحال ویکسین کے حوالے سے اور کنفیوژن جو ہے وہ سامنے آ رہا ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کیا معاملہ ہے یہ؟ ہمارا کوئی ویکسین کا جو بائیلیٹرل آرڈر ہے وہ فائنل نہیں ہوا کہ ہمیں پتہ چل جائے کہ کب اور کس تاریخ کو ہمیں دوا مل رہی ہے. لیکن یہ کاغذ پہ نہیں ہے سچویشن. اس کو میں ایکسپلین کر دیتا ہوں کیسے. دیکھیے، 2 بڑے راستے ہوں گے ہمیں ویکسین کی فراہمی کے، کسی بھی ویکسین کی فراہمی کے. ایک وہ جو حکومت پاکستان براہ راست کسی کمپنی سے دوائی خریدے اور اس کو فراہم کرے ملک میں اور اس کو فری آف کاسٹ لگائے. یہ بائیلیٹرل جس کو ہم بولتے ہیں، 2 لوگوں کے درمیان مابین 2 فریق اس میں ہیں، حکومت اور جو کمپنی ہے. دوسرا طریقہ جو ویکسین کو پروکیور کرنے کا ہوگا وہ کوویکس کی فیسلٹی ہے. کوویکس ایک اس طرح کا ایک جوائنٹ سی فیسلٹی ہے جس کے اندر لو مڈل انکم کنٹریز کے لیے وہ اکٹھے پرچیز کرتے ہیں اور بہت سارے ممالک کو فری مہیا کریں گے. وہ 2-3 مختلف سورسز سے لیں گے اور پھر وہ تمام ممالک میں جو اس کے لیے ایلیجبل ہیں اس کو وہ فراہم کریں گے. اچھا، اب یہ 2 راستے ہیں. آپ پہلے راستے کا ذکر کر لیتے ہیں. پہلے راستے میں جو ڈائریکٹ ہم نے آرڈرز پلیس کرنے ہیں اس کے لیے ہم ریڈی ہیں. ہمارے پاس شارٹ لسٹڈ جسے کہتے ہیں سورسز بھی ہیں، لیکن ہم نے فائنل آرڈر ابھی اس لیے ہمارے پاس نہیں ہے کیونکہ ہمیں ایگزیکٹ ٹائم فریم کا کلیئر نہیں ہو رہا کہ کتنی ڈوزز ہمیں کب مل جائیں گی. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ جو کوویکس کی فیسلٹی ہے وہ بھی بہت اس پہ ایکٹیولی کام ہو رہا ہے اور اس میں بھی جلد ہمیں کچھ نیوز مل جائے گی. ہم نے یہ کہا تھا شروع سے، پہلے دن سے میں ایک بات کہہ رہا ہوں کہ 2021 کی پہلی سہ ماہی میں، فرسٹ کوارٹر میں ہمیں امید ہے کہ ہمیں ویکسین مل جائے گی انشاءاللہ. اور ظاہر ہے فرسٹ کوارٹر شروع ہو چکا ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ ہمیں امید ہے کہ اس پہلی سہ ماہی کے ختم ہونے سے پہلے ہمارا جو پہلا مرحلہ ہے ویکسین لگانے کا وہ شروع ہو چکا ہوگا. اس میں جو ہی ہم کوئی فائنل ریٹن چیز کرتے ہیں اور ہمیں جواب میں ایگزیکٹ اماؤنٹ اور ایگزیکٹ ڈیٹ ملتی ہے تو ہم ضرور اس کو شیئر کر دیں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب، جب یہ ویکسین آ جائے گی اس کے بعد جو ظاہر ہے کہ ویکسینیشن کا پروسیس جو شروع ہوگا اس کے لیے اب مختلف خبریں آ رہی ہیں، تو کیا یہ آل اوور پاکستان کس طرح سے پہنچایا جائے گا؟ یہ پروسیس سارٹ آؤٹ ہو گیا ہے یا اس وقت تک فارملی سارٹ آؤٹ ہو جائے گا؟ جو ہمارا ای پی آئی کا سسٹم ہے، ایکسپینڈڈ پروگرام، اس کی جو ایگزسٹنگ اسٹرینتھ ہے، جو اس کا سپلائی چین ہے، اس کا استعمال ہوگا. لیکن وہ چونکہ بچوں کے لیے ہوتا تھا، اس کا ایک اسٹرکچر ایک طرح سے ہے، ہمیں اس میں بہت ساری میجر ایڈجسٹمنٹس کرنی پڑیں گی. ایک تو یہ کہ ایک سافٹ ویئر بنا لیا گیا جس کے ذریعے یہ ٹریک کیا جا سکے گا کہ کس کو ویکسین لگ گئی ہے، کس کو لگنی ہے، کیسے کانٹیکٹ کرنا ہے. 2 طرفہ ہوگا. ہم جو ریسیپینٹ ہے ویکسین لگوانے، جس کو لگانے کی باری ہے، اس کو میسج بھی جائے گا اور اس کو وہ خود اپنے آپ کو رجسٹر بھی کر پائے گا، یعنی دونوں طرف کی ٹریفک موجود ہوگی. اور اس کے علاوہ جو اس کا کولڈ چین ہے ہمارے پاس وہ بھی تیار ہے اور وہ ریڈی ہے. اور جو کنونشنل ویکسینز ہیں، یعنی جو -70-80 والی ہیں، ان کے علاوہ باقی سارا کچھ ان پلیس ہے. لیکن ایون باقی دوسری کے لیے بھی ہم کچھ تیاری کر رہے ہیں کیونکہ عین ممکن ہے کہ کچھ ویکسین ان سورسز سے بھی آ جائے جہاں وہ بہت زیادہ ٹھنڈی رکھی جانے والے ویکسینز کا ذکر ہو رہا ہے، تو کچھ اس کی بھی تیاری ہم نے کر رکھی ہے.
سو نہ صرف سافٹ ویئر تیار ہے، نہ صرف کہ ایگزسٹنگ سسٹم تیار ہے، بلکہ اس کے ڈرائی رن یعنی پریکٹس رن جو ہیں وہ شروع ہو چکے ہیں. 2 دن پہلے پہلا ہوا ہے اور اگلے اس 1 ہفتے کے دوران باقی جو ٹیسٹنگ ہے اس سارے طریقے کی کہ کیسے چلے گا، جس کو ٹیسٹ بولتے ہیں، ایک طرح کی ڈریس ریہرسل بولتے ہیں، ڈرل بولتے ہیں، وہ چیز شروع ہو چکی ہوئی ہے. تو تیاری ہماری مکمل ہے، صرف ہمیں اب یہ دیکھنا ہے کہ ہمیں کس سورس سے اور کس طرح سے فائدہ مند اور افیکٹو اور سیف ویکسین تھینک یو سو مچ ہو سکے. ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر فیصل سلطان، وزیر اعظم کے معاملے خصوصی برائے ہیلتھ، ہمارے ساتھ موجود تھے. پی آئی اے کے بارے میں کوئی بری خبر آئے تو بہت حیرت نہیں ہوتی. ایک اور تکلیف دہ خبر آئی ہے، کوالالمپور میں آج پی آئی اے کا 777 امپاؤنڈ کر لیا گیا ہے. اس کی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. افسوس کی بات ہے، یقیناً ایک پاکستانی کی حیثیت سے بہت افسوس ہوتا ہے کہ قومی ایئر لائن پاکستان انٹرنیشنل کے حوالے سے بری خبریں سننا ایک معمول کا عمل ہو گیا ہے، اور کوئی بری خبر آئے تو اچنبھا نہیں ہوتا. آج بھی ایسی ہی خبر آئی. آج پی آئی اے کے طیارے بوئنگ 777 کو ملیشیا کے کوالالمپور ایئرپورٹ پر حکام نے قبضے میں لے لیا. پرواز 167 مسافروں کو لے کے کوالالمپور سے کراچی آ رہی تھی، اسے کلیئرنس نہیں دی گئی اور امپاؤنڈ کر لیا گیا. مسافروں کو ایمریٹس ایئر لائن سے روانہ کرایا گیا ہے. پی آئی اے نے انتظام کیا جو کل صبح یہاں پہنچیں گے، اور پی آئی اے کا 18 رکنی عملہ بھی اب کوالالمپور میں پھنس گیا ہے جو 14 دن کوارنٹین میں رہے گا. 2015 میں پی آئی اے نے یہ طیارہ ایک ویتنامیز کمپنی سے لیز پہ لیا تھا. لیز کے $14 ملین کے واجبات ادا نہ کرنے پہ یہ قدم اٹھایا گیا. حالانکہ لیز کا معاملہ اس وقت دبئی کی ایک پیرنگین کمپنی ایویشن اور پی آئی اے کے درمیان برطانوی عدالت میں زیر سماعت ہے. اس کمپنی کی تقریباً ساری مینجمنٹ کا تعلق بھارت سے ہے. پی آئی اے کا کہنا ہے کہ کیس برطانیہ میں زیر سماعت ہونے کے باوجود کمپنی نے ملیشیا میں مقامی عدالت سے یہ یک طرفہ فیصلہ لے لیا ہے، اور جس کے تحت یہ کارروائی کی گئی ہے. یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ یہ کمپنی جس کی مینجمنٹ بھارتی باشندوں پر مشتمل ہے، مقامی عدالت کے جس جج سے فیصلہ لیا ان کا تعلق بھی بھارت سے بتایا گیا ہے. پاکستان انٹرنیشنل کا دعویٰ ہے کہ یہ یک طرفہ کارروائی ہے، اور یہ بہرحال پاکستان انٹرنیشنل کے لیے یقیناً ایک برا امیج ہے، اور فی الحال پی آئی اے کا ایک طیارہ امپاؤنڈ ہو گیا ہے. پی آئی اے کہتی ہے کہ وہ اس فیصلے کو چیلنج کرے گی، اور ساتھ ہی سفارتی سطح پر اس معاملے کو حل کرنے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں. اس افسوسناک واقعے کی مزید تفصیلات ہمیں شیئر کریں گے عبداللہ خان، پاکستان انٹرنیشنل کے ترجمان ہیں. خان صاحب بتائیے گا کہ ابھی تازہ ترین صورتحال کیا ہے؟ ویسے ہی ہمارے پاس ایئر کرافٹس کی کمی ہے، ہمارے امیج کے ایشوز ہیں. ایک تو ایئر کرافٹ بھی امپاؤنڈ ہو گیا، امیج بھی خراب ہو گیا، اور بڑے اس پہ شدید مسائل ہوئے ہیں ایئر لائن کے لیے. یہ ایک بیسک معاملہ تھا کہ یہ ڈیفالٹ آپ کا ہے اور یہ کیس آپ کا ہے، وہاں موجود ہے، اور ملیشیا کی اگر عدالت نے یہ فیصلہ دے دیا تھا تو پی آئی اے کو اور ہماری ایمبیسی کو تو پتہ ہونا چاہیے تھا. بہت شکریہ سر، تھینک یو سو ویری مچ، اٹس پلیزر ٹو بی آن یور شو. میں یہاں پہ کچھ وضاحتیں کرنا چاہتا ہوں جو کہ میرے خیال میں آپ کے اور آپ کے ناظرین کے لیے بہت زیادہ اہم ہوں گی. نمبر 1 یہ کہ یہ جو کمپنی ہے یہ ویتنام کی نہیں ہے. دس از اے دبئی بیسڈ کمپنی، پیری گرین ایویشن چارلی لمیٹڈ، جس کا آپ نے ملکیت جس طرح آپ نے بتایا ہے وہ بالکل اس کے اوپر صحیح ہے. دوسری بات اس کے اوپر یہ کہ طیارہ 2015 کے اندر ہمارا فلیٹ کا حصہ بنا اور اس کی ریگولرلی پیمنٹس کی جا رہی ہیں. تیسری بات اس کے اوپر یہ کہ دیکھیے ابھی یہ بات سارا دن چلتی رہی کہ کسی طریقے سے یہ ملک کی بدنامی ہے یا پی آئی اے اس نہج کے اوپر پہنچ کی ہے. یہاں پہ ہمیں یہ بات سمجھنی ضروری ہے کہ 2 پارٹیز کے درمیان میں ایک پیمنٹ کے اوپر ڈسپیوٹ ہے. ہمارے خیال کے مطابق وہ پیسے نہیں اس حساب سے پے کیے جانے چاہیے تھے جس حساب سے وہ مانگ رہے تھے، یا جو بھی اور چیز ہو سکتا ہے اس کو آپ تصفیہ کرتے ہیں. وہ کمپنی آلریڈی آربیٹریشن کے اندر جو ہمارے اور ان کے معاہدے کے درمیان یا معاہدے کی روح سے برطانوی قوانین کے مطابق ہونی تھی، اس حساب سے برطانیہ میں وہ آلریڈی اپنا رائٹ ٹو لیگل یوز کر چکی ہے، اور اکتوبر 2020 میں اس نے آلریڈی ایک کیس فائل کیا جو کہ پی آئی اے ریگرسلی کنٹیسٹ کر رہا ہے، اور پی آئی اے کی بڑی اسٹرانگ ریپرزنٹیشن اس پوری چیز کے اوپر. اور ہم یہ بات سمجھتے ہیں کہ کیس آلریڈی سب جوڈس تھا، اور جو بھی عدالت اس کے اوپر فیصلہ کرے گی وہ پی آئی اے کے اوپر بھی عمل اس کو کرنا واجب ہوگا اور دوسری کمپنی کو بھی ہوگا. تاہم ایک پیرل جورسڈکشن اپلائی کر کے جو کہ لیگل نارمز کے حساب سے ایک بہت زیادہ اچھا پسندیدہ عمل نہیں سمجھا جاتا کہ آلریڈی ایک کیس کے اندر چیز چل رہی ہے، ایک عدالت کے اندر کیس چل رہا ہے اور آپ اسی کیس کو لے کے ایک آل ٹوگیدر ڈفرینٹ عدالت میں چلے جائیں. جن لاز کے مطابق یو کے اندر یہ کیس ہونا تھا وہ چیز چل رہی ہے، اس پہ ابھی کوئی فیصلہ نہیں آیا، نہ ان کے خلاف فیصلہ آیا نہ ان کے حق میں فیصلہ آیا. لیکن وہ پیرل جورسڈکشن کلیم کرتے ہوئے ملیشیا میں پہنچ گئے جہاں پہ ایک ایکس پارٹی ڈیسیژن ہو گیا. ان ریئل سینس میں دیکھیں تو یہ ایکچولی پاکستان اور پی آئی اے دونوں کے ساتھ زیادتی ہے، بیکاز جب بھی کوئی اس طرح کا کوئی ایگریمنٹ ہو یا کوئی اس طرح کا کیس آئے جس میں انٹرنیشنل کمپنیز انوالو ہوں یا جس میں
मुल्कों के दरमियान की चीज़ें हों तो आप ये एक्स पार्टी फैसला दे नहीं सकते, आपको दूसरी पार्टी को सुनना चाहिए, ये उनका मौक़िफ़ लेना चाहिए। आप ये फरमा रहे हैं बात बताना भी काबिल ज़िक्र है कि क्या इसमें जो मलेशियन कोर्ट थी उसने आपको नोटिस नहीं किया, आपको पता नहीं था कि ये केस वहाँ पे फाइल हो गया है और आप वहाँ पे कंटेस्ट नहीं कर रहे थे, या आप ये फरमा रहे हैं कि आपको नोटिस ही नहीं हुआ? देखें, यही तो बहुत ज़्यादा हैरान कुन और ताजुब की बात है कि इस तरह के केसेस के अंदर अदालत को चाहिए था कि वो दूसरे डिफेंडेंट को, डिफेंडेंट वन जो मेन डिफेंडेंट पीआईए, उसको नोटिस देती। पीआईए की बड़ी स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस है कोलमपुर के अंदर, पीआईए वहाँ पे एज ए रजिस्टर्ड कंपनी काम कर रही है, आपके ऑफिसेज वहाँ पे रजिस्टर्ड हैं, आपकी वहाँ पे मिल्कियती असासे हैं, आपकी सेल्स जो वहाँ के लोकल अकाउंट में आती है। 14/1 यानी गुज़श्ता रोज़ ये फैसला लिया गया और 15 को सरप्राइज तौर के ऊपर, मतलब ये बताना भी आपके लिए मैं समझता हूँ कि बहुत ज़रूरी है कि देखें, जब जहाज़ आपका वहाँ पे अराइव होता है, अगर आप इस तरह का कोई एक्शन करना या करवाना चाहते थे, आप उस पर चेक इन अलाउ नहीं करते। आपने चेक इन अलाउ किया, जहाज़ आए, मुसाफिर उतरे, जहाज़ साफ़ हुआ, खाना लोड हुआ, बाकी तमाम चीज़ें हुई, मुसाफिर जहाज़ में आके बैठ गए, जहाज़ पुश बैक हो रहा था, तब उसकी क्लियरेंस रोकी गई और आधे पौने घंटे बाद कोर्ट का बेलिफ आया और उसने आके कहा कि मैं ये जहाज़ इंपाउंड कर रहा हूँ। ये बड़ी अनहर्ड ऑफ चीज़ें हैं, इस तरह की प्रैक्टिसेस नॉर्मली इस तरह की चीज़ों में नहीं अडॉप्ट की जाती। एयरक्राफ्ट और एयरक्राफ्ट लीजिंग कंपनी की लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप्स होती हैं, हमारी इस कंपनी के साथ भी 6 साल पुरानी रिलेशनशिप है। अब ये तो एग्जीक्यूट हो गया ये ऑर्डर, अब आप क्या करेंगे? जो क्या कुआलालंपुर के हाई कोर्ट पे आप जाएंगे, इसको चैलेंज करेंगे? क्या रिकोर्स है आपके पास लीगल? देखें, अब मसला ये है कि चूंकि ये एक लीगल मैटर है तो उसका रिकोर्स भी लीगल है। हमें बहुत सारे लोग कह रहे थे कि आप उनके ऊपर हत्या की इज्जत का दावा कर दें, आप उनके करें। अब ये चूंकि लीगल मैटर हो गया, मलेशिया की अदालत में है और हमारी इंटरेस्ट एंड स्टेक है मलेशिया के अंदर, हम उस मार्केट को खाली नहीं छोड़ सकते, तो अब इसको आपने कंटेस्ट लीगली करना है। हमें इतराज़ इस बात पे है कि इसकी टाइमिंग इस हिसाब से रखी गई कि वीकेंड के अंदर शाम को ये एक्शन एग्जीक्यूट किया गया ताकि पीआईए या पीआईए की रिप्रेजेंटेशन या हुकूमत पाकिस्तान या सिफारती अमला इस पर कोई जल्द से जल्द एक्शन ना ले सके, डिस्पाइट द कि आज अटर्नी जनरल भी इस पूरे मामले में इन्वॉल्व हुए। मंडे को हम इस चीज़ को कंटेस्ट करेंगे और हम इसको विगरसली कंटेस्ट करेंगे और हम इस चीज़ को अदालत को बावर कराने की कोशिश करेंगे। उनके साथ हम ये केस करेंगे कि ये अपने फैसले को रिव्यू करें, नजर सानी करें और इस जहाज़ की इंपाउंडिंग हटाएं, बिकॉज ये केस ऑलरेडी एक डिफरेंट जुरिस्डिक्शन के अंदर ऑलरेडी सब जुडिस है। वो उसको आप केस कहेंगे या वो आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग्स है जो वहाँ पे चल रही है लंदन में? देखें, टेक्निकली दैट आर्बिट्रेशन है, बट टेक्निकली इट इज़ इन अ कोर्ट ऑफ लॉ एंड इन अ कोर्ट ऑफ लॉ इट्स अ सब जुडिस मैटर। तो अदालत की एक जुरिस्डिक्शन है क्योंकि उस एग्रीमेंट के अंदर गवर्निंग लॉ जो है वो यूके का है, तो यूके की अदालत इसका फैसला कर सकती है, जो कि दोनों ऑर्गेनाइजेशन पे एज अ पार्टी टू द एग्रीमेंट हम दोनों के ऊपर जो है वो मानना, हम दोनों की लायबिलिटी है कि हम उसको माने। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। अब्दुल्ला खान, स्पोक्समैन पाकिस्तान इंटरनेशनल, हमारे साथ मौजूद थे। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करेंगे कराची के हवाले से कदर खुशगवार खबर है। इस शहर में एक नई फूड स्ट्रीट का आगाज़ हुआ है, रौनक है और बंस रोड को बाकायदा फूड स्ट्रीट का दर्जा दिया गया है। इसको दिखाएंगे आपको छोटे से वक्फे के बाद। शहर कराची की रौनकों में एक इजाफा हुआ है। यहाँ पर एक नई फूड स्ट्रीट का आगाज़ किया गया है। ये कराची की फूड स्ट्रीट बर्न्स रोड के इलाके में बनाई गई है, जो पहले ही लजीज खानों चटखारों की वजह से पूरे पाकिस्तान में मशहूर है। अब इसे बाकायदा फूड स्ट्रीट का दर्जा दिया गया है। फूड स्ट्रीट से पैदल चलने वालों के लिए मखसूस है। यहाँ से गुजरने वाला ट्रैफिक डाइवर्ट कर दिया गया है और यहाँ पर अब शाम को एक नया मंजर देखने में आता है। चटखारे सूरज ढलते ही शाहराह पे सज जाते हैं और बंस रोड को देसी और सकाफती खानों का एक अहम मरकज़ है। यहाँ पर एक बड़ी तादाद में लोग पहुँच रहे हैं जो पहले भी आते थे, लेकिन यहाँ का अब माहौल बिल्कुल बदल गया है और यहाँ पर लजीज और मखसूस खानों के छोटे बड़े मुख्तलिफ कैफ़ेज़, रेस्टोरेंट्स और फुटपाथ पे उसके लिए जो समा बनाया जाता है वो बनाया जा रहा है। शाम होते ही यहाँ पर लोगों का बड़ा रश लग जाता है। अतराफ़ के इलाके में ट्रैफिक का थोड़ा बहुत मसला पैदा हो गया है, पार्किंग के मसले हैं, लेकिन बहरहाल मजमूई तौर पे शहर की रौनक में ये दिलचस्प इजाफा है। इसकी पूरी तस्वीर आपको दिखाते हैं शहरियार जंजुआ की इस रिपोर्ट में। कराची के मरकजी इलाके बंस रोड में मज़े मज़े के खानों की दुकानें और रेस्टोरेंट साल से कायम हैं। फ्रेस्को चौक से वुमेन कॉलेज तक दाएं बाएं निहारी के मशहूर होटल, टिक्का कबाब की दुकानें, सज्जी कढ़ाई के रेस्टोरेंट्स, बन कबाब, बर्गर, फास्ट फूड, दही बड़े, हलीम, बिरयानी, रबड़ी, कुल्फ़ी, आइसक्रीम, मिठाई, लस्सी और तकरीबन खाने पीने के हर चटखारे की दुकानें यहाँ मौजूद हैं।
बेहंगम ट्रैफिक, सीवरेज और दीगर मसाइल के बावजूद यहाँ खाना खाने वालों का तांता बंधा रहता था। बिला आखिर सिंध हुकूमत ने इसे बाकायदा फूड स्ट्रीट बनाने का फैसला किया। इस फूड स्ट्रीट को बनाने के पहले मरहले में फ्रेस्को चौक से वुमेन कॉलेज चौरंगी तक सीवरेज के निज़ाम को बेहतर किया गया। सड़क तामीर की गई, कुछ पुरानी इमारतों पर आजमाइशी बुनियादों पर रंगो रोगन किया गया, रोशनी के निज़ाम को बेहतर किया गया। इस सड़क पर ट्रैफिक शाम 7 बजे के बाद से रात 1 बजे तक के लिए बंद की गई और यहाँ आने वालों के लिए वैले पार्किंग का इंतजाम किया गया। गली का रोड खुला हुआ है। चूंकि अभी इसे फूड स्ट्रीट का दर्जा दिए हुए चंद ही दिन हुए हैं, इसीलिए अवाम में मालूमात न होने के बाइस इस रोड से गुजरने वालों को कुछ परेशानी का सामना है, जिसे बंस रोड की ताजिर तंजीम के ओहदेदार खुद मैनेज कर रहे हैं। भाई इस टाइम पे थोड़ी आधे घंटे जो है वो ट्रैफिक का फ्लो होता है, उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम्स होती है आधे घंटे के लिए, वो भी फिर उसके बाद वो सब सेट हो जाता है। अभी 2-4 दिन लगेंगे, जब लोगों को पता लग जाएगा कि हमें किस रूट से जाना है, वो अपने डाइवर्शन खुद ले लेंगे। अभी इस फूड स्ट्रीट पर मंसूबाबंदी के मुताबिक काम मुकम्मल तो नहीं हुआ, लेकिन यहाँ का मंजर अभी से ही तब्दील हो गया है। यहाँ अब पुरसुकून माहौल में चहलकदमी करती फैमिलीज नजर आ रही हैं और लजीज खानों से लुत्फ अंदोज होते सिर्फ कराची ही नहीं बल्कि मुल्क भर से आए शहरी यहाँ के माहौल पर खुश हैं। हम क्वेटा के रहने वाले हैं भाई, बहुत अच्छा है। ये तो अभी पहले से यहाँ पर ट्रैफिक चल रहा था, अभी ये बंद हुआ है, सब कुछ जो है ना रोड खाली खाने पीने के लिए खुला हुआ रोड है। जितनी बिल्डिंग्स यहाँ पे पुरानी हैं, हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स हैं, और इनको प्रॉपरली रेनोवेट किया जाए, इनको डेकोर किया जाए तो ये लुक वाइज बहुत अच्छा है, एम्बियंस बहुत अच्छा हो जाएगा। मैं अक्सर यहाँ पर आता रहता हूँ कराची, और हम हमेशा सोचते थे कि जिस तरह लाहौर में एक एरिया है जो मखसूस है, जब लोग फैमिली के साथ शाम को आए वहाँ पर बैठे एंजॉय करें, तो ये एक अच्छा बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। इस मंसूबे को अमली जामा पहनाने में यहाँ के ताजरों ने बहुत अहम किरदार अदा किया। बंस रोड की ताजिर तंजीम ने न सिर्फ इंतजामिया के साथ भरपूर ताउन किया बल्कि और पेश आने वाली तमाम मुश्किलात को बखूबी हल किया। फूड अथॉरिटी से मिलकर हम इसकी हाइजीन को इम्प्रूव करेंगे। इंतजामिया का कहना है कि अभी यहाँ सिर्फ 30 से 35% काम हुआ है। आइंदा 2-3 महीनों में इस फूड स्ट्रीट को आलमी मियार के मुताबिक बनाया जाएगा। इस मंसूबे की दिलचस्प बात यह है कि इसके लिए बाकायदा कोई फंड मुख्तस नहीं किया गया, बल्कि स्पॉन्सर्स के जरिए इस फूड स्ट्रीट में बेहतरी लाई जा रही है। ऐसा कोई ऑर्गेनाइजेशंस अलग से नहीं है जिनसे हम कोई फंडिंग करा रहे हैं जी। ताजिर यूनियन है, उसको हमने ऑन बोर्ड लिया हुआ है, काफ़ी चीज़ों में वो भी हमें हेल्प करते हैं। 2-3 महीने के बाद आई थिंक ये बहुत अच्छी जगह होने जा रही है। उम्मीद की जा रही है कि फूड स्ट्रीट का ये मंसूबा मुकम्मल होने पर बंस रोड के जायकादार लजीज खाने और इस सड़क पर कदीम इमारतों की सूरत में सकाफत मुल्की और आलमी सयाहों को अपनी जानिब खींच लाएगी। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। पाकिस्तान को ना कोरोना से ख़तरा है, ना अल्हम्दुलिल्लाह भारत से कोई ख़तरा है। हमें हमारी मईशत को जो ख़तरा है और बहुत बड़ा ख़तरा है वो बिजली और गैस के सेक्टर में मौजूद बहरान से है। करप्शन, बद इंतज़ामी और बिजली चोरी की वजह से गर्दिशी कर्ज़ों की मद में रोज़ाना 1.5 अरब रुपए खाक हो रहे हैं और हर रोज़ ये अमल जारी है। इस वक्त गर्दिशी कर्ज़े 2400 अरब रुपए के हो चुके हैं। इसलिए अब बिजली की कीमतों में एक बार फिर जल्द बड़ा इजाफा करना है और ये बहुत जल्द होगा, आज कल में ही ये होना है, जिसके बाद बिजली का बेले काम पाकिस्तानी के लिए 10 से 15% तक बढ़ जाएगा। वफाकी हुकूमत ने बिजली की बुनियादी टैरिफ में इत्तलात के मुताबिक ₹1.90 फ़ी यूनिट का इजाफा किया है या फैसला किया है। देखते ये हैं कि जब ये ऐलान होता है तो बिजली के नर्ख में क्या इजाफा होता है। बिजली के नर्ख में इजाफे का तकरीबन 175 अरब रुपए लगाया गया है। इत्तलात के मुताबिक आलमी मालियाती इदारों की तजावीज़ की रोशनी में नेपरा ने 300 अरब रुपए की ज़ायद वसूली के लिए हुकूमत को फ़ी यूनिट ₹3.34 बिजली महंगा करने की सिफारिश की थी, लेकिन हुकूमत ने फ़िलहाल इसमें ₹1.90 की तजवीज़ सामने रखी है, मगर इस पर भी हतमी फ़ैसला आना बाकी है। 6 माही एडजस्टमेंट शामिल करके इस वक्त
टैरिफ औसतन 14 रुपये 97 पैसे फी यूनिट है, जबकि मुजव्वज़ा औसत टैरिफ 16 रुपये 84। एक अंदाजे के मुताबिक 300 यूनिट इस्तेमाल करने वाले घरों का बिजली का बिल तकरीबन 4,500 रुपये का आता था। इसमें अब तकरीबन 700 रुपये का इजाफा हो जाएगा। जैसे जैसे बिजली ज़्यादा इस्तेमाल करते जाएंगे इजाफा बढ़ता चला जाएगा। सरकारी अंदाजों के मुताबिक अगर बिजली की नर्ख में इजाफा नहीं होता है तो जून 2021 तक गर्दिशी कर्जे 2800 अरब रुपये तक बढ़ सकते हैं। अहम बात यह भी है कि गर्दिशी कर्जों का ये बोझ IPPs को 450 अरब की अदायगी के अलावा होगा। पिछले माह वफाकी वज़रा की कारकर्दगी की जांचने की तकरीब की खिताब में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने एक बार फिर इकरार किया था, एक बार फिर इज़हार किया था कि बिजली के शोबे की वजह से उनकी रातों की नींदें उड़ चुकी हैं। जो सबसे बड़ा इस वक्त पाकिस्तान का अगर एक चैलेंज है जो मुझे कई दफ़ा रात को नींद नहीं आती सोच के, वो है हमारी पावर मिनिस्ट्री। जो बिजली है, ये जो बिजली का सेक्टर है, ये एक इतना कॉम्प्लेक्स और कॉम्प्लिकेटेड सेक्टर है। इसमें इतने डिफरेंट चीज़ें हैं जिनको आपने सबको रैशनलाइज करना है, इन सबको सिंक्रोनाइज करना है। अगर हमने कोई भी आवाम को एक ऐसी बिजली देनी है कि जो एक उनकी वो अफोर्ड भी कर सकें, और साथ साथ ये जो कर्ज़ों का पहाड़ चढ़ता जा रहा है, जो सर्कुलर डेट है, इसको कैसे बचाएं। तो ये हमारे लिए, मैं अभी आउटलाइन कर देता हूँ कि हमारी गवर्नमेंट में जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो है पावर का। ये है हमारा नंबर 1 चैलेंज, जो हमें इस पे जितना भी हम काम करें और कोशिश करें, इसके अंदर कई फैक्टर्स हमारे कंट्रोल में, कई हमारे कंट्रोल में भी नहीं है। क्या वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की बात 100% दुरुस्त है कि कुछ फैक्टर हमारे कंट्रोल में हैं, कुछ हमारे फैक्टर्स में नहीं हैं, मगर यकीनन पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला एनर्जी सेक्टर है। इस पर बात करने के लिए हमने दावत दी है। हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान के बहुत मुमताज़ तजुर्बेकार, माशी उमूर के माहिर हैं, तज़कियाकार, कॉलमनिस्ट भी हैं। जनाब साकिब शिरानी हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद से। बहुत बहुत शुक्रिया साकिब शिरानी साहब। कोई चारा नहीं है, बिजली के टैरिफ में फौरी तौर पे इजाफा किया जाए। गर्दिशी कर्ज़े रोज़ाना बढ़ते जा रहे हैं और अगर हमने ऐसा नहीं किया तो IMF का प्रोग्राम भी रिज्यूम नहीं होगा। ये IMF की ज़रूरत नहीं, वैसे तो हमारी मईशत की ज़रूरत है। क्या ये बात दुरुस्त है? अस्सलाम वालेकुम कामरान साहब, मेरा ख्याल है प्राइम मिनिस्टर साहब की तमाम बातें इस मामले में, इस ज़मन में बिल्कुल दुरुस्त है। इसके जो उन्होंने बात पाकिस्तान का जो इकोनॉमी के हवाले से सबसे बड़ा मसला है, मेरा ख्याल है ये भी 100% दुरुस्त है बात। अब जो गर्दिशी कर्जे हैं ये 5%, 5.25% जो है GDP के तनासुब क्रॉस कर गए हैं। और अभी जिस तेज़ी से ये बढ़ रहे हैं, ऑब्वियसली थोड़ी सी कमी आई है इनमें। 44 अरब माहाना ऐड होता था, अब ये तकरीबन 30 अरब पे आ गया है। मगर मेरा ख्याल है ये जो बिजली के नर्ख इंक्रीज होंगे, इसके बावजूद अगले कोई 3-4 साल जो है मेरी तखमीने के मुताबिक इसमें कोई खातिर खा कमी नहीं आएगी, क्योंकि हम साथ साथ इंस्टॉल्ड कैपेसिटी में इजाफा भी कर रहे हैं, जो मेरा ख्याल है बिल्कुल गलत स्ट्रैटेजी है। और उसकी वजह से ये गर्दिशी कर्जे जो है ये काबू में मुकम्मल तौर पे नहीं आए। तो शिरानी साहब ये फरमाइएगा कि क्या हम ये कहने में हक़ बजानिब हैं कि इन गर्दिशी कर्ज़ों में कमी ना आने की, मुसलसल इसमें इजाफे की एक बड़ी वजह यह है कि हम अपने बिजली के निज़ाम में जो तब्दीलियाँ जिनकी हम तवक्के कर रहे थे कि शायद मौजूदा हुकूमत में आने के बाद आएंगी, वो मतलूबा तब्दीलियाँ नहीं आईं। हमारे जनरेशन की जो एफिशिएंसी है वो बेहतर नहीं हुई है, हमारी जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़ हैं वो बेहतर नहीं हुई हैं, हमारे यहाँ जो बिजली की वसूलियाबी के मामलात हैं वो कातिर ख्वाह बेहतर नहीं हुए हैं, और चोरी में भी कोई बहुत बड़ा फ़र्क नहीं पड़ा है, जिसकी वजह से तकरीबन जू की तू सूरत हाल जो है वो बरकरार है। ठीक है, जैसे आपने फरमाया थोड़ी सी बेहतरी है, मगर ये थोड़ी सी ही बेहतरी है। इसकी बुनियादी वजह यह है कि हुकूमत इस दलदल में तो उतरी, मगर इसको साफ़ करने का रास्ता उसके पास अभी तक नहीं मिल सका है तकरीबन 2.5 साल में। आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, मैं आपसे 100% मुतफिक हूँ कि क्योंकि बुनियादी जो मसला हमारे पावर सेक्टर का पिछले 10-12 सालों से जो सामने आया है वो गवर्नेंस का है, सेक्टर का
ایک تو اس کا جو ماڈل ہے، بزنس ماڈل ہے سنگل بائر کا، منافسنی کا، کہ وہ وابڈا یا سی پی پی اے کو ہی ساری بجلی بیچنی ہے، یہ ماڈل غلط ہے۔ دوسرا پھر گورننس کا جو سیکٹر ہے، گورننس کے جو معاملات ہیں وہ بالکل درست نہیں ہوئے ہیں، بلکہ آپ کو معلوم ہوگا کامران صاحب کہ اگر آپ ریکوریز کے معاملے میں دیکھیں تو اس میں 92% سے گر کے ہم تقریباً کوئی 3-4% جو ہے پچھلے سال 2 سال میں ریکوریز گری ہیں بڑھنے کے بجائے۔ تو یہ جو مسئلہ ہے گورننس کا، یہ کوئی خاطر خواہ طریقے سے بلکہ کسی طریقے سے یہ امپروو نظر نہیں آتا۔ مگر اس میں تو شیرانی صاحب کیا یہ درست نہیں ہے کہ تشویش کا باعث ہے کہ جیسے کہ مثال کے طور پر ڈسکوز کی گورننس ہے، آدھے سے زیادہ ڈسکوز بلکہ 70% جو ہے وہ ٹیمپریری لیڈرشپ چلا رہی ہے، وہ ایڈ ہاک نظام پہ چل رہے ہیں، وہ ابھی بھی سرکاری کنٹرول میں چل رہے ہیں۔ ہمارے کلیدی بجلی کے ادارے جو ہیں سرکاری، وہ بھی ایڈ ہاک نظام پہ چل رہے ہیں، ان پہ بھی پرماننٹ لیڈرشپ نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد جیسے کہ آپ نے فرمایا کہ ہماری ریکوریز گر گئی ہیں، ہماری چوری میں اتنی بڑی کمی نہیں آئی ہے، تو یقیناً اس میں حکومتی نااہلی کا ایک بڑا حصہ ہے جس کی قیمت عوام ادا کر رہے ہیں، اور یقیناً یہ وہ نااہلی ہے جو ورثے میں ملی ہے اور جو کہ پچھلے 2 دہائیوں سے چل رہی ہے، لیکن بہرحال اب یہ تو اس کو مزید برداشت کرنا ناقابل برداشت ہے بلکہ ہماری قوم کے لیے اور معیشت کے لیے، کیونکہ دیکھیں اس کا ایک تو براہ راست اثر obviously اگر میں آپ کو بتاؤں کہ پچھلے کوئی 8 سالوں میں 10 سالوں میں انڈسٹریل ٹیرف، ہماری جو صنعت ہے اس کے جو بجلی کے نرخ ہے B1 اگر ٹیرف اگر آپ دیکھ لیں اس میں 200% کا اضافہ ہوا ہے کامران صاحب۔ اب آپ امیجن کریں نااہلی کا پورا ملبہ ہم صنعت کے اوپر ڈال رہے ہیں، جس صنعت کو ہمیں نکالنا ہے اس دلدل سے، جس نے جابز کریٹ کرنی ہے، نئی انویسٹمنٹ لے کے آنی ہے، اس کو ہم اس بوجھ تلے ڈال رہے ہیں۔ یہ پوری سیکٹر کی جو گورننس کی ایشوز ہیں، اور پھر لوگوں کے عام لوگوں کی جو وہ ہے بلز کی ان کی جو ادائیگیاں ہیں، وہ تقریباً اب میرا خیال ہے 8 سے 10% جو ہے اوسطاً جو ایک گھرانے کی اخراجات ہیں، اس کی صرف بجلی کے بل جو ہیں تقریباً کچھ طبقات کے 10 سے 12% پہ ہیں، کچھ سے 8 کے 10% پہ ہیں۔ تو میرا خیال ہے یہ بالکل ہی ناقابل برداشت سچویشن ہے اس کا عام لوگوں کے لیے بھی، اور ایک اور پہلو بھی ہے نا شیرانی صاحب، اگر اس کو ہم ایڈ کریں کہ جو گیس سیکٹر کے اندر جو ہمارے دوسرا انرجی سیکٹر کا بڑا حصہ ہے، اس میں بھی ان اکاؤنٹڈ فار جو گیس ہے، یعنی کہ جو بجلی جو گیس چوری ہو رہی ہے یا ضائع ہو رہی ہے، اس نظام پہ بھی بڑا شدید دباؤ ہے۔ پھر ہمارا ڈپلیشن ہوئی ہیں، پھر ہماری نئی ایکسپلوریشن نہیں ہوئی ہیں، تو یہ اس وجہ سے پورا سیکٹر جو ہے ہمارا انرجی کا سیکٹر تباہی کا باعث ہے، اور ہم بجلی پہ فوکس کر رہے ہیں مگر گیس میں بھی بہت ہماری مشکل کیفیت ہے، اور اس میں بھی بہتری نہیں آ رہی۔ درست، آپ نے بالکل درست فرمایا۔ اگر آپ دونوں کو ملا کے دیکھیں جو چوریوں کا میگنیٹیوڈ ہے، تقریباً 200 سے 300 ارب روپے کا جو سالانہ چوری ہوتی ہے دونوں سیکٹرز میں ملا کے، اب یہاں سے اندازہ ہو سکتا ہے کہ ویسٹڈ انٹرسٹ کتنا سٹرونگ ہے، اور اس کو اکھاڑنا میرا کیونکہ ذاتی طور پہ خیال ہے کہ ڈسکوز کی لیڈرشپ تو امپورٹنٹ ہے، مگر جو پوری چین ہے جو ایکس سی این اور نیچے لائمن تک جاتی ہے، جب تک وہ چین کو آپ اکھاڑیں گے نہیں تو یہ مسئلہ جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ تو شیرانی صاحب، اب جب آئی ایم ایف کا پروگرام دوبارہ شروع ہونا ہے، ہمارے لیے بھی ضروری ہے ہماری ہے، اگر آئی ایم ایف کہتی ہے کہ بھائی پہلے یہ جو گردشی قرضوں والا معاملہ ہے اس کو ٹھیک کرو اور اس کے لیے اس کو کم کرو، اور اس کے لیے ظاہر ہے کہ ہمیں بجلی کے نرخ بڑھانے ہیں، ہر صورت میں بڑھانے ہیں، تو یہ کوئی آئی ایم ایف کی شرط تو ایک جگہ ہے، ہماری معاشی سروائیول کے لیے بھی تو یہ ضروری ہے نا؟ بالکل جی، اس میں مگر ایک بات ہے کامران صاحب کہ بجلی کے نرخ بڑھانا جو ہے، یہ مطلب آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک نے اس پورے سیکٹر کی اصلاحات میں اسی چیز کے اوپر فوکس کیا، جو کہ میرے نزدیک سب سے سیلف ڈیفیٹنگ ہے۔ ضروری تو ضرور ہے کیونکہ ہماری کاسٹ ریکوری ٹیرف میں اور نوٹیفائڈ ٹیرف میں اور نوٹیفائڈ ٹیرف میں اور ڈیٹرمنٹ ٹیرف میں اور ڈیٹرمنٹ ٹیرف اور نوٹیفائڈ ٹیرف میں بہت فرق ہے، مگر اس کی پورے جو نظام کی اصلاحات ہیں یہ اس سے کہیں زیادہ بڑھ کے ہیں کہ بجلی کے نرخ ہم بڑھائیں۔ میرا خیال ہے ہمیں اس سے بھی ہٹ کے تھوڑا سا باقی جو اصلاحات ہے اس پہ بھی فوکس کرنا چاہیے۔
बहुत बहुत शुक्रिया जनाब साकिब शिरानी हमारे साथ मौजूद थे। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करेंगे पीडीएम ने 20 सितंबर को आगाज़ किया था, बहुत ही जारहाना बैटिंग की थी, बहुत ही जारहाना बयानिया था, बहुत मुतदिल होता चला जा रहा है। अब ना इस्तीफ़ों की बात है, ना सेनेट इलेक्शन को बायकाट करने की बात है, ना ज़िमनी इलेक्शन से पीछे रहने की बात है। फैसला ये हो गया है, मुसम्मम इरादा है, पूरी कुव्वत से सेनेट के इलेक्शन में भी हिस्सा लिया जाएगा, इस्तीफ़े भी नहीं दिए जाएंगे, ज़िमनी इंतखाबात में भी हिस्सा लिया जाएगा। 19 तारीख को, आने वाली 19 तारीख को इलेक्शन कमीशन के बाहर एक मुजाहरा ज़रूर किया जाएगा। ये पीडीएम का, अपोजिशन का यकीनी तौर पे कि बहुत ही बुनियादी हक़ है। इस तमाम उमूर पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेक्रेटरी जनरल जनाब एहसन इकबाल। एक छोटे से वक्फे के बाद 20 सितंबर को अपोजिशन इत्तेहाद पीडीएम की तश्कील के बाद जिस जारहाना और तेज़ रफ्तार बयानी ने जन्म लिया था, अब वो यकसर बदल चुका है। हम कह सकते हैं कि अब पीडीएम का बयानिया इंतहाई मुतदिल हो चुका है। यही वजह है कि मौलाना फजलुर रहमान भी मजबूर हुए तेज़ रफ्तार ड्राइव को ब्रेक लगाएं और इसीलिए अब उनकी ज़बान में, लहजे में और बयानिए में भी बहुत एतदाल आ चुका है। 31 दिसंबर गुजरे, 2 हफ्ते बीत गए, अपोजिशन ने ना तो इज्तिमाई इस्तीफ़े दिए, ना ही मुल्कगीर एहतजाज हुआ, लॉन्ग मार्च का भी कोई हतमी फ़ैसला नहीं है, बल्कि अब पीडीएम की अहम तरीन तरजीह हो चुकी है सेनेट इलेक्शन, ज़िमनी इंतखाबात में भरपूर हिस्सा लेना। अब तो मौलाना फजलुर रहमान भी पीडीएम के फ़ैसलों में तज़ादात का इकरार करते हैं। मजमूई तौर पर अब जो गुफ्तगू होती है, जो बयान आते हैं, जो बयानिया आता है, वो जमहूरियत की रूह के ऐन मुताबिक नज़र आता है। चाहे वो बाई इलेक्शन हो, चाहे वो सेनेट इलेक्शन हो, हमें इनको हर प्लेटफॉर्म पे मुकाबला करना चाहिए। हमें इस हुकूमत को सेनेट इलेक्शंस में भी चैलेंज करना चाहिए, पार्लियामान में भी चैलेंज करना चाहिए। जहाँ तक सेनेट का ताल्लुक है, उसूली तौर पर हम किसी इदारे के इलेक्शन के खिलाफ नहीं है। ज़िमनी इलेक्शन में फैसला ये हुआ है कि ज़िमनी इलेक्शन में हमने हिस्सा लेना है। सेनेट इलेक्शन के बारे में जो अभी फैसले हुए हैं, माजी के कुछ फैसलों से थोड़ा सा फर्क उसमें नजर आ रहा है। दलील की बुनियाद पर एक इत्तेफाक राय हुआ है। हम समझते हैं कि ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहिए। ज़्यादा गालिब राय यही है कि सेनेट के इंतखाबात में हिस्सा लेना चाहिए। आज इस्लामाबाद में मौलाना फजलुर रहमान की सरबराही में पीडीएम का कई घंटे तवील इजलास हुआ। ये वाहिद इजलास है जिसमें इस्तीफ़ों का जिक्र नहीं हुआ, जिसमें धरने का जिक्र नहीं हुआ, जिसमें सेनेट इलेक्शन बॉयकॉट का जिक्र नहीं हुआ, ज़िमनी इलेक्शन बॉयकॉट का जिक्र नहीं हुआ। इंटरेस्टिंग बात यह है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी, मरियम नवाज़ आज इसके इजलास में शरीक भी नहीं थे। इजलास में सेनेट इलेक्शन और ज़िमनी इलेक्शन लड़ने के फैसले की तायीद की गई। कहा गया कि ये ज़रूर करना चाहिए। महज 19 जनवरी को इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज का फैसला हुआ है, मगर साथ ही ये खबर भी आ गई है कि बिलावल भुट्टो इलेक्शन कमीशन के बाहर जो पहला एहतजाज पीडीएम का होगा उसमें शरीक भी नहीं होंगे, क्योंकि वो ज़िमनी इलेक्शन की इंतखाबी मुहिम में मसरूफ़ होंगे। इस पूरी सूरत हाल पर बात करते हैं। इसके लिए हमें ज्वाइन करें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेक्रेटरी जनरल, पीडीएम की छोटी के रहनुमा मोहतरम एहसन इकबाल। एहसन इकबाल साहब, ये फरमाइएगा, क्या ये कहने में वजह है ये कहना कि अब पीडीएम का ये फैसला है कि सेनेट इलेक्शन में भरपूर हिस्सा लिया जाएगा, ज़िमनी इलेक्शन में भरपूर हिस्सा लिया जाएगा, और फ़िलहाल इस इस्तीफ़ों का जो ऑप्शन है वो अप्लाई नहीं किया जाएगा? देखिए कामरान साहब, जहाँ तक ज़िमनी इलेक्शन है उनके बारे में तो बाकायदा फैसला हो चुका है, और ज़िमनी इलेक्शन में भी हिस्सा लेने का फैसला इसलिए किया गया है कि हम समझते हैं कि सेनेट के अंदर हमें मैदान खाली नहीं छोड़ना चाहिए। अगर हमने सेनेट के इंतखाबात में हिस्सा ना लिया तो हुक्मरान इत्तेहाद को वहाँ 2/3 अक्सरियत हासिल हो जाएगी, और पीडीएम की जद्दोजहद का जो मरकजी नुक्ता है वो आइन का तहफ़्फ़ुज़ है। और अगर खुदा न खास्ता हुक्मरान इत्तेहाद को 2/3 अक्सरियत हासिल हो सेनेट में, तो वो फिर मनपसंद आइनी तरामीम करने के लिए चोर दरवाजा खुल जाएगा या एक बैक डोर खुल जाएगा, जिसको रोकना बेहद जरूरी है। तो इसलिए अगरचे अभी तक सेनेट में हिस्सा लेने का बाकायदा ऐलान या फैसला तो नहीं हुआ, लेकिन जो दोनों बड़ी जमातें हैं पीएमएलएन और पीपीपी और दीगर जमातों की भी यही राय है कि हमें आइन की हिफाजत जो हमारी जदोजहद है उसकी खातिर सेनेट को खाली नहीं छोड़ना चाहिए। इस्तीफों का जहाँ तक ताल्लुक है उसके ऊपर सब ये मुत्तफिक हैं, यकसू हैं कि जो ही मुनासिब हम सूरत हाल देखें तो एक आखिरी इंतहाई कदम के तौर पे हम इस्तीफे दे के इस पूरी निज़ाम को गिरा सकते हैं, और ये रेत की दीवार की तरह गिरेगा, क्योंकि 849 में से जब 425 नशिस्तों पे इस्तीफे आएंगे
تو پھر کوئی ذریعہ نہیں ہے کہ تو جب یہ تیر بہدف نسخہ ہے احسن اقبال صاحب، تو پھر دیر کس بات کی؟ اس میں سوچنے کی کیا بات ہے؟ یہ تو پھر فوری بھی کیا جا سکتا ہے اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ریت کی دیوار کی طرح سے نظام گر جائے گا، ہدف بھی یہی ہے، آبجیکٹیو بھی یہی ہے، تو پھر اس میں دیر کیوں؟ جی دیر اس میں صرف سینٹ کے انتخابات کی وجہ سے ہے، کیونکہ اگر ہم فوری استعفے دے دیں تو حکومت کو تو پھر ایک تشتری کے اوپر 2/3 اکثریت سینٹ میں دینے کے مترادف ہوگا، اور اگر ہم حکومت کو 2/3 وہ 58(2)B کو واپس لے آئے، چاہے وہ 18ویں ترمیم کو رول بیک کر دے، چاہے وہ آئین کا حلیہ بگاڑ دے، تو وہ امکان ہماری جدوجہد کی نفی ہوگا جو آئین کی تحفظ اور سربلندی کے لیے ہے۔ تو اس لیے سینٹ کے انتخاب کے بعد انشاءاللہ لانگ مارچ اور استعفوں کی دونوں آپشنز پر پھر لیڈرشپ فیصلہ کرے گی۔ گویا کہ یہ بھی فیصلہ ہے کہ جو لانگ مارچ ہوگا وہ سینٹ کے الیکشن کے بعد ہوگا۔ تقریباً اس کے قرائن یہی ہیں، چونکہ لانگ مارچ جب ہوگا تو وہ ایک بہت ہمارے لیے اہم ہماری جدوجہد کا مرحلہ ہے، اور اس وقت تک پھر یہ ہے کہ موسم بھی قدر معتدل ہو چکا ہوگا، اور اس کے لیے ہم بھرپور تیاری کر رہے ہیں، مختلف علاقوں میں ریلیز کر رہے ہیں جن کا مقصد یہی ہے کہ موبلائزیشن کو بھرپور کیا جائے، اور انشاءاللہ جب لانگ مارچ ہوگا تو چیئرمین ماؤ کی لانگ مارچ کو لوگ یاد کریں گے۔ اچھا، اور یہ بھی فرمائیے گا کہ میں صرف جاننا چاہ رہا ہوں کہ جب آپ آپس میں بیٹھتے ہیں کیا کبھی یہ رائے بھی سامنے آتی ہے کہ یہ حکومت پرفارم نہیں کر رہی، عوام کی پریشانیاں ہیں، عوام کی جو ایکسپیکٹیشن ہیں وہ پوری نہیں ہوئی، مسائل بڑھ رہے ہیں، تو اس حکومت کو اپنی مدت بھی پوری کرنے دیا جائے، الیکشن میں عوام اس کو ظاہر ہے ووٹ آؤٹ کر دیں گے اور وقت پہ انتقال اقتدار ہو جائے گا، کوئی ہیجان نہیں بپا ہوگا؟ میں ایک پوچھنا چاہ رہا ہوں، کبھی یہ ذہن میں کسی کے بات آئی؟ دیکھیے کامران صاحب، جو آپ بات کر رہے ہیں یہ فطری بات ہے، لیکن یہ ایک نارمل سسٹم کے اندر سوچی جا سکتی ہے۔ اس وقت صورت یہ ہے کہ ملک ایک نہایت پیچیدہ صورتحال سے دوچار ہے، وہ یہ ہے کہ نہ ہمارے ملک جمہوریت ہے، نہ ہمارے ملک میں مارشل لا ہے، اور ایک ہائیبرڈ سسٹم سو کالڈ رائج ہے جس میں کسی کو نہیں پتا کہ who is the boss and where does the buck stop، کون کس معاملے میں فیصلہ کن اختیار رکھتا ہے۔ یہ جو دو عملی ہے اور یہ جو ڈس فنکشنالٹی ہے گورننس کی، یہ پاکستان کی معیشت کو، پاکستان کی سیاست کو، پاکستان کی خارجہ پالیسی کو بری طرح سنک کر رہی ہے، اور ہم خدا نہ خواستہ کسی ایک ایگزسٹینشل تھریٹ کی طرف نہ چلے جائیں۔ آپ نے دیکھا ہے کہ کشمیر میں ہم نے کس طرح اپنے ہاتھوں سے وہ کام ہونے دیا جو 72 سال میں بھارت نہیں کر سکا تھا۔ آج تک بھارت کو ضرورت نہیں ہوئی تھی کہ کشمیر کی متنازع حیثیت کو تبدیل کر سکے، کتنی آسانی کے ساتھ وہ کر گیا۔ تو ایسا صاحب یہ فرمائیے گا کہ پھر یہ حکومت کو فوری ختم کرنا ہے تو اس سے پہلے تو ہمارے پاس 58(2) بھی ہوتی تھی، صدر اس کو استعمال کرتا تھا، حکومت کو ختم کر دیتا تھا، پارلیمنٹ تحلیل ہو جاتی تھی۔ دوسرے طریقے سے پاکستان میں یا دنیا میں حکومت ختم ہوتی ہے کہ مارشل لا لگ جائے، ملٹری انٹروین کرے، جیسے پاکستان میں کئی بار ہوا ہے، اور وہ پھر طریقہ کار آ جائے۔ تو ان میں سے دونوں میں سے 58(2) کا تو سلسلہ ختم ہو گیا ہے، اب تو صرف آپ کے نزدیک اسی طریقے سے پھر حکومت ختم ہوگی، اور پھر یہ تو سسٹم اور جمہوریت کو لپیٹنے والی بات ہوگی، یا کوئی تیسرا طریقہ ہے تو وہ فرمائیے۔ دیکھیے کامران صاحب، آپ کو معلوم ہے کہ جب جنرل مشرف برسر اقتدار تھے تو فروری 2007 میں ان کے جتنے پیروکار تھے وہ کہتے تھے کہ یہ آئندہ 10 سال کے لیے بہت محفوظ بیٹھے ہیں، اور پھر 6 مہینے کے اندر وہ مستعفی ہو چکے تھے۔ جنرل ایوب خان بہت بڑے ڈکٹیٹر تھے، جب عوامی دباؤ آیا تو وہ بھی استعفیٰ دینے پر مجبور ہو گئے۔ دیکھیے چاہے جمہوریت ہے، چاہے مارشل لا ہے، چاہے ڈکٹیٹرشپ ہے، اصل بات کسی بھی نظام میں عوامی رائے ہوتی ہے۔ جب کسی حکومت کی پوسٹ سے رائے عامہ ہٹ جائے تو پھر اس کے جانے کے لیے کوئی زیادہ بڑی دقت نہیں ہوتی، اور اس وقت جو صورتحال ہے ملک کی معاشی بدحالی اور مہنگائی، جس طرح کہ ابھی آپ پھر دیکھ رہے ہیں کہ پیٹرول اور بجلی کے ساتھ ایک نئی لہر آنے والی ہے، اس وقت تو ہر شخص دعا گو ہے کہ یہ نااہل حکومت جلد از جلد جائے، کیونکہ اب ہمیں مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ایک ایسی حکومت ہے کہ جس سے کارکردگی پہ سوال ہے، اب ان کی اہلیت پہ سوال ہے، اور اگر ایک حکومت کی کیپیسٹی ایشوز کویسچنیبل ہو جائیں تو پھر اس کو برقرار رکھنا ملک کے لیے گویا آپ پی ڈی ایم یہ سمجھتی ہے کہ وہ عمران خان کو مجبور کریں گے
اور عمران خان پارلیمنٹ تحلیل کر دیں گے؟ دیکھیے عمران خان صاحب پارلیمنٹ تحلیل بھی کر سکتے ہیں اور عمران خان صاحب استعفے پہ مجبور بھی ہو سکتے ہیں. یہ دونوں آپشنز موجود ہیں. کہ عمران خان ہٹ جائے پی ٹی آئی کی حکومت رہے؟ دیکھیے ہم نے اسی لیے 31 جنوری تک مہلت دی ہے حکومت کو کہ اگر عمران خان صاحب مستعفی ہو جائیں اور وہ رائٹنگ آن دا وال سمجھ جائیں اور اس ملک کو بحران سے نکالنے کے لیے نئے انتخابات کا اعلان کر کے اب اپوزیشن کو ایک میننگ فل ڈائلاگ کی دعوت دیں کہ ہم 6 ماہ یا 3 ماہ کے اندر فوری انتخابات کرائیں، آزاد ہوں، منصفانہ ہوں، شفاف ہوں، جس میں الیکشن کمیشن کلیدی کردار ادا کرے، تو یہ بحران کسی درجے میں ٹل سکتا ہے. لیکن اگر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنی ہٹ درمی کے ساتھ بیٹھے رہیں گے تو انہیں پھر رائے عامہ کے آگے گھٹنے ٹیکنے پڑیں گے. اب آپ فرما رہے ہیں کہ انشاءاللہ اگلے ہفتے پی ڈی ایم جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے باہر مظاہرہ کرے گی اور وہاں پہ احتجاج کرے گی. اس کا مقصد کیا ہے، ہدف کیا ہے اس کا؟ دیکھیے کامران صاحب، عمران صاحب جو سب کو کہتے ہیں این آر او نہیں دوں گا، اصل میں یہ 6 سال سے خود این آر او پر بیٹھے ہیں. جو فورن فنڈنگ کیس ہے یہ بیونڈ اینی ڈاؤٹ اس کے اندر یہ بات ثابت شدہ ہے کہ انہوں نے ناجائز فنڈز لیے اور ایسے سورسز سے فنڈ لیے جو پاکستان دشمن لابیز بھی ہیں، اور درجنوں ایسے اکاؤنٹس ہیں جو ڈکلیئر نہیں کیے، اوورسیز پاکستانیوں سے کروڑوں روپے لیتے رہے لیکن یہاں پر وہ ان اکاؤنٹڈ فار ہیں. اور اس کیس کے اوپر اگر میرٹ سے فیصلہ ہو تو عمران خان صاحب بھی نااہل ہوں گے، ان کی جماعت بھی نااہل ہوتی ہے اور 2018 کا الیکشن بھی نال اینڈ وائڈ ہوتا ہے. تو آپ مظاہرے کا مطلب کیا ہے کہ یہ جو ابھی آپ نے فرمایا، یقیناً یہ تو آپ کی رائے ہے یا مثال کے طور پہ آپ کا فیصلہ ہے، تو اس کو ایڈاپٹ کرے الیکشن کمیشن یا کیا کرے؟ آپ اس احتجاج سے کیا ہوگا؟ مظاہرے کا مقصد یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کا معاملہ ہو تو 1 مہینے کی ڈیڈ لائن سے فیصلے ہو سکتے ہیں، لیکن جہاں عمران خان صاحب کا معاملہ ہو تو 6 سال فیصلے نہیں ہو سکتے اور وہ این آر او پر چلتے رہتے ہیں. تو ہم چاہتے ہیں کہ فوری طور پہ ان کی فورن فنڈنگ کیس کا فیصلہ ود ان اے منتھ کیا جائے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری کا سب سے بڑا سکینڈل ہے جس میں خود عمران خان صاحب ملوث ہیں. اور سنیمر صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہ جو احتجاج ہوگا الیکشن کمیشن کا، تو پی ڈی ایم کی ٹاپ لیڈرشپ جو پرائم لیڈرشپ ہے وہ سب اس میں شریک ہوں گے؟ میرا مطلب ہے مریم نواز صاحبہ، فضل الرحمان صاحب، بلاول، یہ سب لوگ ہوں گے وہاں پہ؟ جی، پی ڈی ایم کی سینئر لیڈرشپ اس مظاہرے میں شریک ہوگی اور پی ڈی ایم کے پارلیمنٹیرینز بھی شریک ہوں گے اور اس کے علاوہ عوامی سطح پر بھی لوگ شریک ہوں گے. تو میں نے جن شخصیات کا نام لیا ان سمیت، جی ان سمیت، تو یہ خبر درست نہیں ہے کہ بلاول صاحب نہیں ہوں گے وہاں پہ؟ نہیں، ہمیں امید ہے کہ تمام سینئر لیڈرشپ ہوگی. میں مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے تو کہہ سکتا ہوں کہ وہ اس میں شریک ہی، اور جو میری معلومات ہے مولانا فضل الرحمان صاحب بھی ہوں گے اور اسی طرح باقی سربراہان جو ہیں جماعتوں کے وہ بھی انشاءاللہ شریک ہوں گے. بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ. جناب احسن اقبال ہمارے ساتھ موجود تھے. پی ڈی ایم کا، اپوزیشن کا بھرپور موقف ہم حاصل کر رہے تھے. کمرشل بریک، اس کے بعد ہم ذکر کریں گے سیکیورٹیز ایکسچینج کمیشن آف پاکستان. پاکستان میں 2020 میں کرونا کا سال تھا لیکن اس کے باوجود ماشاءاللہ ریکارڈ نمبرز میں کمپنیز رجسٹر ہوئی ہیں اور بھرپور انداز میں اسٹاک ایکسچینج نے پرفارم کیا ہے. سیکیورٹیز ایکسچینج کمیشن ذمہ دار ہے، ریگولیٹر ہے کارپوریٹ سیکٹر کا بھی اور ایکسچینج ہمارے پاکستان اسٹاک ایکسچینج سے ریلیٹڈ معاملات کا بھی. تو ان تمام امور میں اب کیا رائے ہے سیکیورٹیز ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کی، اس نے کیا اصلاحات تجویز کی ہیں اور کیا مسائل ہیں جس کو حل کرنا بہت ضروری ہے، ان سب کے پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہوں گے چیئرمین سیکیورٹیز ایکسچینج کمیشن آف پاکستان عامر خان. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. سال 2020 کرونا کا سال تھا مگر پاکستان کے لیے خوشگوار حیرت ہے کہ ماشاءاللہ اس کے باوجود
پاکستان میں کارپوریٹ سیکٹر قابل ذکر ترقی کرتا رہا۔ کرونا ماحول کے باوجود سیکیورٹیز ایکسچینج کمیشن نے پچھلے سال تقریباً 17,000 نئی کمپنیز رجسٹر ہوئی۔ کمپنیوں کے اندراج میں 20% اضافے کے بعد رجسٹر کمپنیوں کی تعداد پاکستان میں 1.25 لاکھ کے قریب ہو چکی ہے۔ وبائی صورتحال میں اسٹاک مارکیٹ نچلی سطح سے 60% تک بحال ہو چکا ہے اور سال کے اختتام تک انڈیکس میں 7% اضافہ ہوا۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں 33 ماہ کی بلند ترین سطح اس وقت موجود ہے۔ 2019 میں اسٹاک ایکسچینج میں لسٹڈ کمپنیز نے تقریباً 15 ارب روپے کا سرمایہ اکٹھا کیا، جبکہ 2020 میں کمپنیز نے اسٹاک مارکیٹ میں 35 ارب روپے کی سرمایہ کاری کی تھی۔ کورونا کی وبا کے باوجود 6 نئے آئی پی او سامنے آئے، جبکہ 2019 میں صرف 2 آئی پی اوز آئے تھے۔ کورونا ماحول میں سٹارٹ اپس، ای کامرس، آن لائن ٹریڈنگ میں بھی خوب اضافہ ہوا، جبکہ ٹیکسز میں براعت اور آسان قرضے ملنے کی وجہ سے بڑی تعداد میں نئی کمپنیز رجسٹر ہوئی۔ انٹرسٹنگ بات ہے کہ پچھلے سال ایس سی سی پی میں 98% کمپنیز آن لائن رجسٹر ہوئی، حتیٰ کہ کمپنیز رجسٹر کرنے کی خدمات دینے والے آن لائن سٹارٹ اپس بھی آ چکے ہیں۔ اس پوری صورتحال پہ بات کرتے ہیں، اس کے لیے ہمیں جوائن کر رہے ہیں جناب عامر خان، چیئرمین سیکیورٹیز ایکسچینج کمیشن آف پاکستان۔ بہت بہت شکریہ خان صاحب۔ یہ فرمائیے گا کہ بڑی خوشگوار بات ہے کہ سال 2020 ویسے تو کورونا کا سال تھا، مگر اس سال ہمارے یہاں پاکستان میں بہت بڑی تعداد میں کمپنیز رجسٹر ہوئی ہیں، تقریباً 17,000 سے زائد کمپنیز رجسٹر ہوئی ہیں۔ کتنی یہ فنکشنل، کتنی ایکٹیو اور کتنی یعنی کہ یہ ریپریزنٹیٹیو رجسٹریشن ہے جو کہ جینوئن گروتھ ریپریزنٹ کرتی ہے، مطلب یہ کہ فنکشنل یہ کمپنیز ہیں؟ جی کامران صاحب، تھینک یو ویری مچ اس سوال کا۔ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جو اگر ہم اس کو گلوبل پرسپیکٹیو میں بھی دیکھیں تو ضروری نہیں ہوتا کہ تمام کمپنیز جو رجسٹر ہوں وہ آپریٹیو بھی رہیں یا فنکشنل بھی رہیں، اور اگر ہم گلوبلی دیکھیں تمام ڈیولپڈ کنٹریز میں بھی یا ڈیولپنگ کنٹریز میں بھی تو ایک سرٹن پرسنٹیج ہوتی ہے کمپنیز کی جو آپریشنل نہیں رہتی۔ لیکن ضروری یہ ہے کہ جو ہماری کوشش ہے وہ یہ ہے کہ ان کی فائلنگ، ان کی جو سبمیشنز ہیں، ان سے ریلیٹڈ جتنے بھی ان کے کوئریز اور پرابلمز ہیں اور جو ان کے ریکارڈز ہیں، اس کے سلسلے میں ان کو سہولیات پرووائڈ کریں۔ اور اسی سلسلے میں ہم نے جو پروسیس ہے کمپنی رجسٹریشن کا اس کو کمپلیٹلی ڈیجیٹلائز کر دیا ہوا ہے اینڈ ٹو اینڈ۔ اور ایک اس میں آخری چیز جو رہ گئی تھی وہ اس سال الحمدللہ 1 جنوری کو وہ بھی سٹارٹ ہو گئی ہے کہ اب ایون جو سرٹیفکیٹ ہے وہ بھی ڈیجیٹلی ایشو ہو رہا ہے اور وہ لوگوں کو ان کے گھر پہ ہی مل جاتا ہے۔ تو یہ ایک ٹوٹلی سیملیس ڈیجیٹل ایکسپیرینس جو ہے اس کو، یعنی کہ سال جو ہمارا تھا 2020 اس میں جو کمپنیز رجسٹر اب ہو رہی ہیں، اس کے بعد سے جو رجسٹر ہو رہی ہیں، نو ہیومن انٹریکشن، ساری آن لائن رجسٹریشن ہوتی ہے، کسی بندے سے نہیں ملنا پڑتا، کوئی خط لکھ کے انتظار نہیں کرنا پڑتا۔ جی بالکل کامران صاحب درست فرما رہے ہیں۔ کمپنی انکارپوریشن جو ہے، کمپنی انکارپوریشن، فائلنگ اور سرٹیفکیٹ ایشوئنس جو ہے یہ تو کمپلیٹلی ڈیجیٹلائز ہو چکا ہے، اور اب ہم بلکہ مزید کچھ انیشیٹیوز لے رہے ہیں جس کے تحت ایون جو کوئریز ہیں اس میں ہم ڈیجیٹل چینلز انٹروڈیوس کر رہے ہیں کہ کسی قسم کی کمپلینٹ چاہیے ہو، پاکستان سے باہر کوئی صاحب بیٹھ کے کمپنی بنانا چاہ رہے ہیں اور ان کو آن لائن ہیلپ چاہیے ہو، تو وہ ساری چیزیں بھی جو ہیں وہ ہم ان کو ڈیجیٹلائز کر رہے ہیں۔ اس کے بعد لوگوں کو سرٹیفائڈ ٹرو کاپیز کی ضرورت ہوتی ہے، تو وہ پروجیکٹ بھی ہمارا آلریڈی لانچ ہو چکا ہے، اور انشاءاللہ مارچ تک جتنی بھی لوگوں کو کاپیز چاہیے ہوتی ہیں وہ بھی ان کو ان کے گھر پہ بیٹھے ہوئے مل جائیں گی سرٹیفائڈ کاپیز۔ اور اس کے علاوہ ایک اور پروجیکٹ جو ہم اس وقت پاکستانی بینکوں کے ساتھ مل کے اسٹیٹ بینک کے تعاون سے کر رہے ہیں، اس کے نتیجے میں جو بینکوں کو کمپنیز کی انفارمیشن چاہیے ہوتی ہے جس کے لیے ان کو پہلے کنسلٹنٹس ہائر کرنے پڑتے تھے یا ملازمین کو، کمپنیوں کو اپنے ملازمین کو بھیج کے کاپیز نکلوانی پڑتی تھیں، وہ بھی ایک اے پی آئی کے تھرو بینکس جو ہیں وہ ڈائریکٹلی ہماری مگر خاص صاحب اس میں ایک معاملہ بہت اہم ہے، دنیا میں تمام ہم اس طرح کے ممالک میں یہ کمپنیز کی انفارمیشن یا ڈیو ڈیلیجنس آسان ہوتی ہے۔ آپ جیسے کہ ہمارے یہاں سیکیورٹیز ایکسچینج کمیشن ہے، متعلقہ ادارے کو آپ جائیں ان کی ویب سائٹ پہ یا آپ آٹومیٹکلی ڈیجیٹلی آپ اس کمپنی کو چیک کر سکتے ہیں، کیا اس کا ریکارڈ ہے، کتنا اس کا کیپٹل ہے، کیا اس کے اور جو کریٹیکل اس کی انفارمیشن ہے وہ سب آن لائن اویلیبل ہوتی ہے۔ ہمارے یہاں یہ آپ کے پاس جو پروسیس ہے بڑا تھکا دینے والا لینتھی پروسیس ہے، اور اس میں کئی ہفتے لگ جاتے ہیں، اور پھر اس میں خط لکھیں اور پھر معلومات لیں اور پھر معلومات دیں، جو کہ اس صدی کا وہ کام نہیں لگتا۔ تو یہ تو بڑا ویک ایریا ہے، یہ جو انفارمیشن ہے یہ تو بالکل انسٹنٹ اویلیبل ہونی چاہیے، مگر ابھی ایس سی سی پی نے یہ انتظام ابھی تک کیا نہیں ہے۔
جی بالکل آپ درست فرما رہے ہیں، اور کامران صاحب اس پہ کام جاری ہے، بلکہ میں آپ سے یہ بھی شیئر کروں گا کہ ہم نے اپنی سافٹ لانچ آلریڈی جو ہمارا ایک بزنس انکارپوریشن سینٹر ہے اور بزنس سینٹر ہے وہ اسلام آباد میں پہلا پائلٹ پروجیکٹ ہم نے شروع کر دیا ہے، جس کے اندر اسپیسیفکلی ڈیزگنیٹڈ ٹیم ہے، لوکیشن ہے، وہاں پہ کمپیوٹرز موجود ہیں، وہاں پہ ہیلپرز موجود ہیں جو لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، اور جیسے میں نے آپ سے کہا کہ ہم دیگر ڈیجیٹل چینلز کو بھی آہستہ آہستہ اس سلسلے میں کوشش کر رہے ہیں کہ وہ بھی شامل ہو جائیں. اور آپ نے بالکل درست پوائنٹ آؤٹ کیا، اس ایریا میں الحمدللہ کافی ڈیولپمنٹ ہو گئی، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگلے 3 سے 6 مہینے میں ہم جو کچھ اور چینجز لا رہے ہیں تو یہ بالکل ایک سیملیس پروسیس بن جائے گا. تو گویا کہ آئندہ چند مہینے کے اندر کسی بھی کمپنی کی کوئی انفارمیشن ہمیں چاہیے ہے جو کہ اس کے رجسٹر میں ہے، آپ کے پاس رجسٹرڈ ہے، وہ ہمیں انسٹنٹ مل جایا کرے گی. اب اس کے لیے کہیں آنا جانا نہیں پڑے گا، اور یہ چند مہینوں میں 100% ممکن ہوگا. جی انشاءاللہ. اور اس میں یہ ہے کہ یہ بھی عرض کر دوں کہ جو ہماری اس وقت کرنٹ رجسٹری ہے وہ تھوڑی اس میں ماڈرنائزیشن کی ضرورت ہے، اور ہم اس پہ بھی کافی ایکٹیولی کام کر رہے ہیں، اور اس کی اوپر بھی کافی کام ہو گیا، اور اس سال انشاءاللہ جو پوری رجسٹری ہے اس کی ریپلیسمنٹ تھرو اے ویری ماڈرن سسٹم وہ آلریڈی اٹس ویل انڈر وے، اور ہوپ فلی بائی دا اینڈ آف دا ایئر دیر ول بی ویری سگنیفیکنٹ پروگریس اینڈ اے لاٹ آف ایز آف ڈوئنگ بزنس، اور بہت آسانیاں اور بہت ساری ٹیکنیکل کیپیبلٹیز اس میں آ جائیں گی انشاءاللہ. یہ لاٹ آف ڈوئنگ بزنس کی تو آپ بات کر رہے ہیں، لیکن ہاں صاحب آپ نے دیکھا کہ ہمارے ہاں ایک تو ہمارے اسٹاک مارکیٹ کے اندر جو انویسٹرز ہیں جو میزریبل ہے، اگر ہم بنگلہ دیش سے ریجن میں اور کسی ملک سے کمپیئر کریں میزریبلی کم ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ شاید یہ پروسیس اب سیملیس نہیں ہے، اسموتھ نہیں ہے، اس میں بہت سارے مسئلے ہیں، اور اتنی کم انویسٹر بیس ہونا، اتنی کم یہ لٹریسی ہونا ہے لوگوں کو، یقیناً یہ SCCP کے لیے پریشان کن بات ہے، اور اس کو یقیناً ہمیں ایکسپینڈ کرنا ہے، لوگوں میں اس چیز کو، اس کی آگاہی ہونی بہت ضروری ہے، اور اس بیس کو ہمیں بڑھانا بہت ضروری ہے. کتنے کنسرن ہیں آپ اس حوالے سے؟ کامران صاحب اس میں آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ ریجنلی بھی اگر ہم دیکھیں تو ہم یقینی طور پہ اس میں پیچھے ہیں، اور یہ ایک بہت ہی ہائی پرائورٹی ایریا ہے کمیشن کے لیے، اور اسی وجہ سے ہم نے پچھلے ہی 2 مہینوں کے اندر کافی اس میں بیک گراؤنڈ ورک انوالو تھا، کافی ساری ریگولیشنز چینج کرنے کی ضرورت تھی، پروسیس ڈیولپ کرنے کی ضرورت تھی، جو مارکیٹ انفراسٹرکچر انسٹیٹیوشنز ہیں ان کے اندر کچھ چینجز کرنے کی ضرورت تھی، ٹیکنالوجی سائڈ پہ، ریگولیشن سائڈ پہ، اور وہ سب چینجز کرنے کے نتیجے میں الحمدللہ آپ اویئر ہوں گے کہ آلریڈی جو ڈیجیٹل اکاؤنٹ آن بورڈنگ ہے بروکرز کے لیے وہ بھی انیبل کر دی گئی ہے، اور میوچول فنڈز کے لیے بھی انیبل کر دی گئی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ کسی بھی چھوٹے شہر میں بیٹھا ہوا کوئی انویسٹر یا کوئی بھی پاکستانی جو بیرون ملک بیٹھا ہوا ہو، وہ کہیں سے بھی دنیا میں بیٹھ کے اپنا بروکریج اکاؤنٹ کھول سکتا ہے، میوچل فنڈ کے ساتھ اکاؤنٹ کھول سکتا ہے. اس کے علاوہ آپ جیسے آپ کے علم میں ہوگا کہ جو روشن ڈیجیٹل جو پلیٹ فارم ہے اسٹیٹ بینک کا انیشیٹو، وہ بھی ونڈو پرووائڈ کرتا ہے فار اوپننگ اپ بروکریج اکاؤنٹ، جس کے تحت 2000 بروکریج اکاؤنٹ تقریباً کھل چکے ہیں آلریڈی، اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ کافی ایک بڑی چیز ہے. اس کے علاوہ ہم نے جو بروکر ماڈل ہے اس میں بھی چینجز لے کے آئے ہیں، اور جو ٹریڈنگ اونلی بروکر ہے جس کی کیپٹل ریکوائرمنٹ 35 ملین ہوا کرتی تھی، وہ ہم نے 15 ملین پہ لے آئے ہیں، پروپوز کی ہے، تاکہ جو لوگ ڈیجیٹلی یہ کام کرنا چاہیں وہ کم سرمایہ کے ساتھ یہ کر سکیں. اور اس میں کافی ساری ہم نے سہولتیں اور آسانیاں پیدا کی ہیں. ایون جو CKO کا رجیم ہے، سینٹرل KYC کا، NCCPL کا، اس میں بھی کافی سمپلیفیکیشن لائی گئی ہے. سو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ معاملہ تھوڑا سا اس میں ابھی جیسے کہ آپ نے فرمایا یہ KYC کے معاملہ جو ہیں وہ آپ کے وہ بہت ہی لینتھی ہیں، کمبرسم ہیں، اور یہ جو ہے وہ ڈسکریج کرتے ہیں نئے انویسٹر کے لیے، کیونکہ وہ اتنا لمبا پروسیس ہے کہ وہ بیچارہ رائٹ لیفٹ ہو جاتا ہے. جبکہ ہمارے ہاں یہ KYC جب وہ کوئی بروکریج اکاؤنٹ کھولے گا، اس کے کسی بینک میں اکاؤنٹ تو ہوگا، وہاں پہ اس کی KYC ہوئی ہوئی ہے، وہاں پہ ساری اب بڑے وہاں پہ سسٹم ہے، بایو میٹرکس ہوئی ہوئی ہے. اس کے بعد پھر یہاں آئے، پھر آپ لوگ اپنی پوری KYC شروع کرتے ہیں، اور وہ اتنا طویل پروسیس ہے کہ وہ ایک کمپلیٹلی آدمی کو ڈسکریج کرتا ہے، اور یقیناً اس کی وجہ سے بہت زیادہ مسائل ہیں. یہ تو بڑا سمپل ہونا چاہیے، اور یہ اداروں کے درمیان اب کوارڈینیشن ہونی چاہیے، اور ایک ڈیٹا جو ہے وہ اویلیبل ہو، جس سے کہ یہ KYC وغیرہ ایک بار آپ کی ہو گئی تو اب ہر جگہ پہ تو KYC نہیں ہونی چاہیے. یہ بھی اس صدی کی بات نہیں لگتی ہے.
राइट कामरान साहब, ऐसा है कि कोई एक इनिशिएटिव तो आई थिंक अर्लियर लास्ट ईयर जो लिया गया था वो ये कि एक सहूलत अकाउंट का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस कर दिया गया था जिसमें बहुत लाइट टच रिक्वायरमेंट थी और वो डिजिटली अकाउंट जो है वो ऑन बोर्ड हो सकते थे। उसमें जो मेन मसला था वो यही था कि कुछ अरसे के बाद लोगों को आके विज़िट करके और एडिशनल इन्फॉर्मेशन देनी पड़ती थी। तो इस चीज़ का ख्याल करते हुए जो अब हमने डिजिटल अकाउंट ऑन बोर्डिंग का मैकेनिज़्म बनाया है उसमें काफ़ी ज़्यादा सहूलत है और होपफुली ये जो प्रॉब्लम्स आप कह रहे थे दे हैव बीन एड्रेस्ड। लेकिन जो आप दूसरी चीज़ कह रहे हैं आई थिंक वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है और हम यकीनी तौर पे जो दूसरे रेगुलेटर हैं उनके साथ और दूसरे इंस्टीट्यूशंस के साथ कोलैबोरेट कर रहे हैं और ये एक चीज़ है कि बिल्कुल हम इसको देख रहे हैं और इस पर काम भी हो रहा है प्रैक्टिकली कि किस तरीके से हम एक्सेस कर सकते हैं वो। अच्छा ये बताइएगा जैसे मैंने आपसे खान साहब के पिछले बहुत अपने लो से मार्केट ने ख़ासतौर पर लास्ट मंथ ऑफ 2020 में वो उसने रश किया है 40-45% ये मार्केट बढ़ चुकी है। इस दौरान आपकी जो मॉनिटरिंग है, जो सर्वेलेंस है, जो आपकी ओवरसाइट है, वो कितने आप कॉन्फिडेंट हैं? क्योंकि ज़ाहिर है कि इसमें बहुत स्पेकुलेशन भी हो रही है, बास स्टॉक्स जो हैं वो 5-6 गुना बढ़ चुके हैं, ये पूरी सूरत हाल है। आपके अंडर कंट्रोल है ना मामला? कामरान साहब, आई थिंक जो रेगुलेशन और सर्वेलेंस है ये डेफिनेटली एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट और बहुत ही एरिया ऑफ हाई फोकस है हमारे लिए। इसी से ज़ुमरे में जैसा कि आपके इल्म में होगा कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज जो है वो ऑलरेडी अपना एक नया ट्रेडिंग इंजन जो है वो लेके आ रहा है जो कि मार्च में इनेबल हो जाएगा, जिसके नतीजे में जो सर्वेलेंस कैपेबिलिटी है स्टॉक एक्सचेंज की भी और हमारी भी वो मज़ीद स्ट्रॉन्ग हो जाएगी। लेकिन आई कैन एश्योर यू कि ये एक बहुत ही जैसे बोलिए क्रूशल एरिया है हमारे लिए और इसके ऊपर बहुत ज़्यादा नज़र है और रेगुलर बेसिस के ऊपर इसको हम रिव्यू भी करते हैं। हमारे जो रिस्क मैनेजमेंट प्रोटोकॉल्स हैं उनको भी हम बहुत क्लोजली वॉच करते हैं। जैसा कि आपने देखा था कि मार्च के क्राइसिस में जो है वो मार्केट में काफ़ी उतार चढ़ाव आया और उसके बावजूद बिल्कुल ऑर्डरली सेटलमेंट्स हुई, मार्केट थ्रू आउट चलती रही। और एक और चीज़ जो हमने काफ़ी जिस पे तवज्जो दी है वो कंप्लेंट हैंडलिंग है और उस पर भी हम काफ़ी ज़्यादा तवज्जो देते हैं। किसी किस्म की भी कोई कंप्लेंट आए उसको थॉरली इन्वेस्टिगेट किया जा रहा है। सो मैं काफ़ी कॉन्फिडेंट हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो अच्छा खान साहब ये बताइएगा कि पूरी दुनिया में माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स जो होता है जो वो उसके लिए प्रोटेक्शन होती है, उसके लिए एडवोकेसी ग्रुप्स होते हैं, उसके लिए प्लेटफॉर्म्स होते हैं। हमारे यहाँ माइनॉरिटी शेयर होल्डर जो है ये बेचारा बहुत ही बल्कि मैं कहूँगा कि मजलूम तबका है और यकीनन जो मेजॉरिटी जो स्पॉन्सर्स होते हैं वो इसमें मैनिपुलेशंस भी होती हैं और जाहिर है कि वो मुख्तलिफ़ तरीक़ेकार होते हैं। SECP ख़ुद कितना इस सिलसिले में अवेयर है और उसको वो कितना अपने आप को ज़िम्मेदार समझता है कि माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स को प्रोटेक्ट करे? कामरान साहब, इसमें दो चीज़ें हैं। पहली बात तो ये कि जैसा कि आपके इल्म में होगा कि हर साल डूइंग बिजनेस रेटिंग वर्ल्ड बैंक करता है और उसमें 10 इंडिकेटर होते हैं और उसमें से एक इंडिकेटर जो है वो माइनॉरिटी इंटरेस्ट प्रोटेक्शन का भी है। तो एक तो मैं सिर्फ इस हद तक के शेयर करने के लिए आपके एस्टीम्ड व्यूअर्स के साथ कि पाकिस्तान की जो रैंकिंग इन 10 इंडिकेटर्स में सबसे अच्छी रैंकिंग जिस एरिया में है वो माइनॉरिटी इंटरेस्ट प्रोटेक्शन में है, जो कि 28वां दर्जा है 190 मुल्कों में से। लेकिन ये कह देना कि क्या उसकी बुनियाद पे हम तसल्ली से बैठ सकते हैं कि मज़ीद कुछ करने की ज़रूरत नहीं, तो नहीं, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि इस पर मज़ीद काम करने की ज़रूरत है। ये बहुत सेंसिटिव एरिया है। जैसा मैंने आपसे कहा कि एक तो कंप्लेंट्स का एरिया जिस पे हमने बहुत तवज्जो दी है, उसको बहुत ज़्यादा हमने रोबस्ट बनाया है और उसको बहुत ज़्यादा हम एहतियात से देख रहे हैं। उसके अलावा हमने कई स्टेप ऐसे लिए हैं कि जो इस सिलसिले में बहुत ज़्यादा वाइटल हैं। सबसे ज़्यादा मैं आपसे शेयर करूँगा कि चीज़ ये कि कुछ एरियाज़ में हमने कॉस्ट ऑडिट इंट्रोड्यूस कर दिया है और उसको हमने जो है वो कंपलसरी कर दिया है 5 इंडस्ट्रीज़ के लिए। इसके अलावा एक इंडस्ट्री वाइटल इंडस्ट्री है शुगर की, जिसको हमने पब्लिक इंटरेस्ट कंपनी डिक्लेयर कर दी है, जिसकी बुनियाद पे वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मज़ीद उनके ऊपर डिस्क्लोजर की रिक्वायरमेंट्स जो हैं वो आ गई हैं। फर्दर मोर हमने इसमें एक स्टेप ये भी लिया है कि हमारा जो अपना इंटरनल सुपरविजन का निज़ाम था उसको हमने बहुत ज़्यादा रोबस्ट बनाया है और बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथन किया है हमने उसको, और एक पूरी डिवीजन बनाई है एडजुडिकेशन डिवीजन, जिसमें बहुत ज़्यादा कोडिफाइड प्रोसेसेस हैं। जो हमारा इंस्पेक्शन और इन्वेस्टिगेशन का रजीम है उसको बहुत स्ट्रेंथन किया है और वो काफ़ी उसमें चेंजेस लाए गए हैं, टोटली उसको रिवैम्प किया गया है।
سو دیر از جسے بولیے کہ بہت سارے اسٹیپس ایسے ہم نے اٹھائے ہیں انشاءاللہ. اس کے علاوہ ایک اور چیز جو ہے وہ یہ کہ ہم کے اندر کچھ امینڈمنٹس پروپوز کرنا چاہ رہے ہیں جس میں مائنورٹی جو انٹرسٹ ہے جو تھریش ہولڈ تھا وہ 10% کا تھا فار کالنگ این EOGM اور ریکمینڈنگ اسپیشل ریزولوشن, اس کو کم کر کے 5% پہ لانے کی پروپوزل ہم لے کے جانا چاہتے ہیں. جہاں پہ کنیکٹڈ پارٹیز کے ساتھ ٹرانزیکشنز ہوں ان کے لیے ڈسکلوجر ریکوائرمنٹس کو ہم ایکسپینڈ کرنا چاہتے ہیں. اینڈ اسی طریقے سے جو کانفلکٹ آف انٹرسٹ کے معاملات ہیں ان کو ڈیل کرنے کے لیے کچھ کلازز لانا چاہتے ہیں. تو یہ کافی ساری سٹیپس ایسے ہیں جو ہم لے چکے ہیں اور کافی سارے مزید سٹیپس ہیں جو انشاءاللہ آنے والے مہینوں میں وی ول ڈیفینیٹلی کیپ موونگ آن دیم. بہت بہت شکریہ جناب عامر خان, چیئرمین سیکورٹیز ایکسچینج کمیشن آف پاکستان SSP ہمارے ساتھ موجود ہے. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. سنڈے کی ہفتہ وار تعطیل کے بعد پیر کو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. پیر تک کے لیے کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ. اللہ سے. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.